بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الملك الحق المبين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة وقال تعالى وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم وقال تعالى وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله وقال تعالى ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا وقال النبي صلى الله عليه وسلم ألا وإني قد أوتيت الكتاب ومثله معه ألا يوشك رجل شبعان على أريكته فيقول هذا الكتاب فما وجدتم فيه حلالا فأحلوه وما وجدتم فيه من حرام فحرموه او كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے محترم دوستوں, بزرگوں, عزیز دینی ایمانی بھائیوں, اللہ تبارک و تعالی کا آدم علیہ الصلاة والسلام سے لے کر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک انسانیت کی ہدایت, ان کی رہنمائی اور ان کی کامیابی اور کامرانی کے لیے کتابوں کے بھیجنے کا اور رسولوں کے بھیجنے کا ایک دستور رہا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتابیں بھی اتاری اور کتابوں کو سمجھانے والے رسول بھی بھیجے. سارے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی تاریخ میں کہیں آپ کو ایسا نہیں ملے گا کہ صرف کتاب اتری ہو, رسول نہ آیا ہو, یا رسول آیا ہو اور وہ کوئی کتاب لے کر نہ آیا ہو, یا وہ کسی کتاب کا پابند نہ رہا ہو. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کتابوں کے پابند رہے اور کتابیں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے سیکھی گئیں اور سمجھی گئیں. دو سلسلے ہر زمانے میں اللہ تعالیٰ نے چلائے ہیں, ایک کتاب اللہ کا اور ایک رسول اللہ کا. اللہ کی کتاب آتی تھی اور اس کتاب کو سمجھانے کے لیے اللہ کا رسول آتا تھا. نہ آپ نے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی تاریخ میں ایسا پڑھا ہوگا کہ کوئی کتاب براس کسی پہاڑ پر اتر گئی اور لوگوں سے کہہ دیا گیا ہو کہ جاؤ فلاں جگہ ایک کتاب ہے جو تمہارے لیے ہدایت نامہ ہے, اسے پڑھ لو تمہیں ہدایت مل جائے گی. نہ آپ نے یہ منظر حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی تورات کا سنا ہوگا, نہ یہ معاملہ زبور کے ساتھ ہوا, نہ یہ معاملہ انجیل کے ساتھ ہوا, اور نہ یہ معاملہ قرآن پاک کے ساتھ ہوا, بلکہ پورے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی تاریخ میں یہ بات صاف صاف, کھلی کھلی, واضح واضح ہے, دو دو چار کی طرح صاف ہے, ستھری ہے, کہ ایک طرف انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام ہے تو دوسری طرف کتاب ہے اللہ تعالیٰ کی بھیجی ہوئی, یا صحیفے ہیں جو حضرت ابراہیم اور موسیٰ علیہ السلام پر اترے, اور یہ دو کے دونوں سلسلے ایک دوسرے کے ساتھ لازم ملزوم چلتے ہوئے
جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچے. اللہ تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پوری انسانیت کے لیے نبی بنا کر بھیجا. قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا, اعلان کروایا گیا کہ آپ کہہ دیں اے لوگوں میں تم تمام کے تمام انسانیت کی طرف رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت کی دوسری ایک بات بھی کہی گئی کہ انا خاتم النبیین ولا نبی بعدی بعثت انا والساعۃ کہاتین, میں آخری نبی ہوں, میرے بعد اب کوئی نبی نہیں آئے گا, میری امت آخری امت ہے اور میری امت کے بعد کوئی اور امت نہیں آئے گی. میں اور قیامت ایسے قریب قریب ہیں جیسے یہ دو ہاتھ کی انگلیاں قریب قریب ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے بعد اب قیامت ہے. کسی مزید نبی کا پیدا ہونا اور کسی نئی شریعت کا آنا یہ ایک محال اور ناممکن چیز ہے. اب اگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبوت کا دعویٰ کرے یا کوئی نئی رسالت کا اور نئے دین کا دعویٰ کرے تو بغیر کسی دلیل کے اور بغیر کسی اس سے پوچھ تاچھ کے یہ اعلان کرنا پڑے گا کہ وہ جھوٹا ہے, کذاب ہے, جاہل ہے, شیطان ہے, شیطان کا نمائندہ ہے, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. یہ بات صاف صاف کر دی گئی. ما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين, محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے مردوں میں کسی کے باپ نہیں ہیں, وہ اللہ کے رسول ہیں اور آخری نبی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نبوت کے بارے میں صاف کہا, اللہ تبارک و تعالی نے میری نبوت کی مثال یوں رکھی ہے جیسے کسی بنانے والے نے ایک بڑا محل خوبصورت تعمیر کیا جو ہر زاویے سے کامل و مکمل تھا, لیکن اس کی ایک دیوار میں ایک اینٹ رہ گئی تھی جس کو رکھنا باقی تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ آخری اینٹ میں ہوں جس نے اس دیوار کو مکمل کر دیا, کہ اب مزید اس دیوار میں کسی اینٹ کی ضرورت نہیں ہے اور مزید اس دیوار میں کسی بھی قطر و پیوند کی ضرورت نہیں ہے, کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری رسول ہیں اور جو دین و شریعت جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے وہ آخری دین اور آخری شریعت ہے. لیکن چونکہ اس دین کو ایک لمبا زمانہ گزارنا تھا, اس کی اپنی عمر ایک طویل عمر ہونی تھی, اب وہ کتنی طویل ہونی ہے وہ اللہ جانتا ہے. 1400 سال تو اس امت کو ہو چکے ہیں اور آگے یہ امت اور کتنا جیے گی اور کب اس کے اوپر قیامت قائم ہوگی اس کا علم سوائے اللہ کے اور کوئی نہیں جانتا. اور پھر جس طرح ہر نبی کے سامنے اس کے مخالفوں کی ایک بڑی تعداد رہی ہے اور ہر نبی کے دین کو بگاڑنے والوں کی ایک بڑی تعداد اندرونی اور بیرونی اعتبار سے رہی ہے اور ہر نبی کے دشمن اور اس کے دین کے دشمن اس کے زمانے میں بھی اور اس کے چلے جانے کے بعد بھی ہر زمانے میں رہے ہیں, اسی طرح کا معاملہ اس امت کے ساتھ اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائے ہوئے دین اور شریعت کے ساتھ بھی رہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک طرف اگر حضور کے مخالف یہود و عیسائی تھے تو مشرکین مکہ بھی تھے, اور جہاں یہ دونوں طبقے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کر رہے تھے وہیں پر اندرونی ایک طبقہ منافقوں کا تھا جو اپنا کام اندرونی طور پہ کر رہا تھا اور جو اس کوشش میں تھا کہ کسی طرح جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کو اور آپ کے لاہب دین کو خراب کر دے, تباہ کر دے یا اس کو ہنسی مذاق کا عنوان لوگوں کے سامنے بنا دے. اللہ تبارک و تعالی نے ان منافقوں کی چالوں سے اس دین کو محفوظ رکھا, ان دشمنوں کی چالوں سے دین کو محفوظ رکھا اور یہودیوں اور عیسائیوں کے مکر و فریب سے دین کو محفوظ رکھا, اور یہ دین چلتے چلتے حجت الوداع میں اس کے بارے میں اللہ کے ذریعے سے اعلان کر دیا گیا, الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا, آج حجت الوداع کے دن تمہارے اوپر تمہارا دین مکمل ہو چکا ہے
اور ہم نے اپنی نعمتیں تم پر تمام کر دی ہیں اور ہم اس بات کا فیصلہ کر چکے ہیں کہ اب ہم راضی ہوں گے تو اس دین سے راضی ہوں گے جس کا نام الاسلام ہے، جس کا نام اسلام ہے، ہم اس دین سے راضی ہوں گے، اب اس کے علاوہ کسی نئے دین سے ہم راضی نہیں ہوں گے، اس کے علاوہ کسی پرانے طریقے سے بھی ہم راضی نہیں ہوں گے، اب تورات، اب انجیل، اب زبور، اب شریعت نوح، اب شریعت موسیٰ، اب شریعت آدم اور اب شریعت ابراہیم و عیسیٰ بھی نہیں چلے گی، اب اگر کوئی نقطہ چلے گا اور اگر کوئی بات چلے گی اور اگر کوئی دین چلے گا اور اگر کوئی شریعت چلے گی اور اگر کوئی ملت اس کسی بنیاد پر اٹھے گی اور کامیاب ہوگی تو وہ بنیاد ہوگی الاسلام، ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے پاس دین اب الاسلام ہے جس کا نام ہے الاسلام. لیکن اس اسلام کو جہاں پر بیرونی خطرات رہے ہیں اور بیرونی دشمنوں سے اس کی ٹکر رہی ہے، یہودیت سے، عیسائیت سے، مجوسیت سے، مشرکیوں سے، ہندوؤں سے، سکھوں سے، فلاں سے، چنا سے، اس اسلام کا ٹکراؤ ہر زمانے میں فکری اعتبار سے جس طرح ایک مذہب دوسرے مذہب سے فکری اعتبار سے لڑتا ہے، وہیں پر اس اسلام کے ساتھ دوسرا معاملہ یہ رہا کہ اندرونی نظریات سے اور اندرونی داخلی فتنوں سے اور اندرونی منافقوں سے اس اسلام کو سب سے زیادہ نقصان ہوا ہے. اس لیے اس اسلام کے ساتھ سب سے بڑا مسئلہ عہد صحابہ میں داخلی فتنوں کا اٹھا تھا، لوگوں نے نت نئے مسائل، نت نئی باتیں اسلام اور شریعت کے ساتھ جوڑنا شروع کر دی تھی، نت نئی احادیث حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جوڑنا شروع کر دی تھی، نت نئے نظریات، فلسفے وجود میں آنا شروع ہوئے تھے، لیکن ان سارے اندرونی خلفشار سے اور ان سارے اندرونی تباہی سے اور ان ساری اندرونی گمراہیوں سے بچانے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات صاف صاف کہہ دی تھی کہ میری امت کا ایک طبقہ ایسا ہوگا جو ہر زمانے میں اس دین کی حفاظت اور اس دین کے اس صحیح رخ پر لے کر چلنے والا ہوگا، جو غلو کرنے والوں کے غلو سے اس دین کی حفاظت کریں گے، تحریف کرنے والوں کی تحریف سے اس دین کو بچائیں گے اور ہر اس فتنے سے اس دین کو صاف ستھرا رکھیں گے جو اس دین کے مزاج کو، اس دین کی اصل کو اور اس دین کی بنیادوں کو کھوکھلا کرنے کا ذریعہ بن رہا ہو. اس امت پہ سب سے پہلے بنیادی طور پر 100 سال کے گزرنے کے بعد جو فتنہ اس امت پر مسلط ہوا تھا وہ معتزلہ کے عنوان سے حدیث کو شک و شبہ کے دائرے میں لانے والا فتنہ تھا. آج کی گفتگو بہت اہم ہے اور اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے، یہ بہت ہی زیادہ اہم ترین عنوان ہے کہ پہلی صدی کے گزرنے ہی کے بعد یہ آوازیں بلند ہونا شروع ہوئی تھی ان دشمنان اسلام کی طرف سے اور ان دشمن طاقتوں کی طرف سے جو اسلام کو اس کے مزاج اور اس کی اصلیت کے اعتبار سے ہٹانا چاہتے تھے. لہذا ایک کوشش یہ ہوئی تھی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر من گھڑت روایتوں کو جمع کر کر کے بولنے کا ماحول بنایا گیا تھا، ایسی باتیں جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں تھیں، ایسی باتیں جن کو سن کر ہنسی آ جائے اور ایسی باتیں جن کو سن کر سوائے مذاق کے اور کچھ نہیں لگے، ان ساری باتوں کو حضور سے جوڑا جانے لگا اور ان کو ایک طرف جوڑ کر ایک طبقے کو اللہ تبارک و تعالی نے اس موقع پر کھڑا کیا جس نے علم حدیث کی حفاظت کا اہم ترین کام اس نازک دور میں انجام دیا. اللہ نے ان کو ذہانت دی، اللہ نے ان کو فطانت دی، اللہ نے ان کے اندر دیانت رکھی، اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر حفظ و حافظہ کی طاقت رکھی، اللہ نے ان کے وسیع حافظے کے ذریعے سے اس ذخیرہ احادیث کو جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذخیرہ احادیث تھا، آپ کے بول تھے، آپ کے اعمال تھے اور آپ کے زمانے کے حالات اور حضور کے صحابہ کا طرز عمل تھا، اس سارے کے سارے نقشے کو محفوظ کروایا.
اس کے اندر سے غلط چیزوں کو ہٹوایا، اس کے اندر سے باطل روایتوں کو دور کروایا، موضوع اور من گھڑت روایتیں الگ کر دی گئیں، اور ایک صاف شفاف ذخیرہ وہ بخاری اور مسلم اور ترمذی اور نسائی اور ابن ماجہ اور ابو داؤد کی شکل میں، اور اس کے علاوہ بڑی بڑی احادیث کی کتابوں کی شکل میں اس امت کے پاس اپنے نبی کی زندگی کا سرمایہ محفوظ ہو گیا. لیکن جب یہ سرمایہ محفوظ ہوا تو باطل طاقتوں نے ایک دوسرا پلان اور دوسرا گیم اس سرمایہ کے ساتھ شروع کیا. وہ پلان یہ تھا کہ لوگوں کے ذہنوں کو احادیث کے ذخیرے کے بارے میں غیر مطمئن کر دیا جائے، یہ کہا جائے کہ صاحب یہ حدیثوں کا مجموعہ تو یوں ہے اور تیوں ہے، اور حدیثوں کا مجموعہ تو بعد کی چیز ہے اور بعد میں جمع کرنے والی چیزیں ہیں، اور قرآن اللہ تعالی کی کتاب ہے وہ ہمارے لیے کافی ہے. یہ نظریات شروع سے چلتے ہوئے آئے، اور اس زمانے میں ان نظریات نے مستقل ایک فرقے کی حیثیت اپنا لی، جس کو ہم منکرین حدیث کا فتنہ کہیں گے یا جن کو ہم اہل قرآن کہیں گے. میں نے اس سے پہلے بھی کہا، شب برات کے موقع پہ بھی آپ سے کہا، ہم لوگ اس وقت خوش فہمی کی زندگی گزار رہے ہیں، اور ہم لوگ اپنے آپ کو سوائے اس کے کہ خوشی میں رہنا چاہتے ہیں اور اپنے آپ کو خوش رکھنا چاہتے ہیں اور مطمئن اپنے آپ کو رکھنا چاہتے ہیں، اس کے علاوہ ہماری اور کوئی سوچ نہیں ہے. ہم یہ سوچ رہے ہیں ہر چیز صحیح چل رہی ہے، ہمارا یہ نظریہ ہے کہ صاحب کیا ہو سکتا ہے، ہماری یہ سوچ ہے کہ یہ دین ایک دین ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، اس کا کون کیا بگاڑ سکتا ہے. ہماری یہ سوچ سیاسی اعتبار سے بھی ہے، ہماری یہ سوچ مسلکی اعتبار سے بھی ہے، ہماری یہ سوچ عقائد کے اعتبار سے بھی ہے، ہماری یہ سوچ زندگی گزارنے کے اعتبار سے بھی ہے کہ ہر آدمی اپنے آنکھوں پر خوش فہمی کا پردہ ڈالے ہوئے اور ایک ایسا چشمہ لگائے ہوئے ہے کہ جس میں اس کو سوائے خوش فہمیوں کے اور کچھ نظر نہیں آتا. وہ بڑے بڑے سوراخوں کو دیکھ رہا ہے جو اس کی کشتی میں لگے ہوئے ہیں، وہ بڑی بڑی تباہیوں کو دیکھ رہا ہے جو اس کے دروازے پر دستک دے رہی ہے، وہ بڑے بڑے آفات کو، بڑے بڑے طوفان کو، بڑی بڑی مصیبتوں کو دیکھ رہا ہے جو اس کی کھڑکیوں کو زور زور سے ٹکر لگا کر کب کھولے اس کی کوشش میں ہے. لیکن یہ مطمئن ہے اپنے گھر میں کہ میں نے ایسا گھر بنایا ہے کہ اس گھر میں مجھے کوئی کچھ نہیں کر سکتا. لیکن یہ اس بات کو بھولے ہوئے، اور ہم سب اس بات کو بھولے ہوئے، اللہ تعالیٰ کے فیصلے، تقدیری فیصلے، حالات کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا نظام، اللہ کے قوانین ایک ایسی چیز ہے جو بڑی بڑی طاقتوں کو جنہوں نے باقی نہیں رکھا تو میں اور آپ کیا حیثیت رکھتے ہیں. اس وقت جہاں پر ان خوش فہمیوں سے خوش ہونا اچھی چیز ہے، وہیں پر اس بات کی طرف توجہ کی بہت زیادہ ضرورت ہے کہ کہیں یہ ایسا تو نہیں ہے کہ ہم اپنے اندرونی مسائل کو اور ہم اپنے اندر پنپنے والے ان بڑے بڑے فتنوں کو جان بوجھ کر نظر انداز کر رہے ہیں، اور ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ صاحب کیا ہوگا، ہماری یہ سوچ ہے کہ کیا ہوگا، یہ کیا ہوگا. اور ہر فتنے کے بارے میں اس امت کے علماء کی تک یہ سوچ ہے کہ صاحب کیا ہونے والا ہے. لیکن جب وہ درد سر بن جاتا ہے، اور جب وہ اپنا گھیرا وسیع کر لیتا ہے، اور جب وہ اپنی بات کو لوگوں تک پہنچا دیتا ہے، اور جب وہ اپنے مسائل کے ذریعے سے لوگوں کے ذہنوں کو منتشر کر دیتا ہے، اور جب وہ بڑے طبقے کی گمراہی کا ذریعہ بن جاتا ہے، اس وقت ہم سب کو ہوش آتا ہے. اور پھر جب ہوش آتا ہے تو ایسا جذباتی ہوش آتا ہے کہ جس میں ہم انصاف کو چھوڑ دیتے ہیں اپنے ہاتھ سے، پھر یہ نظام چلتا ہے. اس وقت ایک فتنہ مزید چلا ہے اہل قرآن کے نام سے، جو یہ کہتے ہیں کہ صاحب ہم کو صرف قرآن کافی ہے، حدیث کی ضرورت نہیں ہے. اور یہ اتنا دو دو چار کی طرح کھلی بات تھی کہ یہ کہنے والا کافر ہو گیا، یہ کہنے والا اسلام سے باہر نکل گیا. لیکن تعجب کی بات ہے، اور مزید تعجب کی بات ہے، اور ہزار مرتبہ تعجب کی بات ہے کہ ایسے عنوانات جب بھی جب اس امت میں لگتے ہیں اور ایسے نعرے بھی جب اس امت میں لگتے ہیں تو ہر جگہ سے ایسے لوگ اس امت کے مل جاتے ہیں جو ان عنوانات کے پیچھے بھی چل دیتے ہیں.
اب اس کو امت کی غیر شعوری پن کہو یا امت کی سادگی کہو یا حماقت اور بیوقوفی کہو، بس کیا نام دو دے دو. یا تو سادگی کہو کہ اتنے سادہ ہیں کہ صاحب وہ غلاظت کو بھی گو کو بھی وہ سونا چاندی سمجھتے ہیں، یا پھر بیوقوف ہیں اتنے ہم احمق ہیں کہ صاحب حقیقت بھی سمجھ میں نہیں آتی، یا پھر یہ ہے کہ یہ امت اتنی زیادہ بکاؤ اور اتنی زیادہ بے حیثیت اور اتنی زیادہ بے اعتماد اور اتنی زیادہ بے مروت ہو چکی ہے کہ جہاں اسے اپنی مرضی کی دو باتیں مل جائیں یہ ادھر سرک جائے. پھر یہ نہ دیکھے کہ اس کا اسلام مجروح ہو رہا ہے، اس کا دین ٹوٹ رہا ہے، اس کی شریعت کے جنازے نکل رہے ہیں، اس کا مذہب کے پرخچے اڑ جا رہے ہیں، اس کو اس سے کوئی فکر. آپ کو شاید تعجب ہوگا اور میرے جملوں پر بھی شاید آپ کو لگ رہا ہوگا کہ یہ کیا موضوع چڑھا ہے، لیکن میں آپ کی آنکھوں سے صاف صاف ان پردوں کو نکالنا چاہتا ہوں کہ آپ اس بات کی اور اس غلط فہمی میں نہ رہیں کہ فتنے کسی اور علاقوں میں چل رہے ہیں اور مسائل کنہیں اور علاقوں میں وجود میں آ رہے ہیں. یہ سب ولا جگہ ہوا، یہاں ہوا، وہاں ہوا، کتنے ایسے فتنے ہیں جو آپ کے شہر میں موجود ہیں. ایسا شخص جو اپنے آپ کو عیسیٰ کہتا ہے، ایسا شخص جو اپنے آپ کو مہدی کہتا ہے، ایسا شخص جس کے پاس نہ اپنے عیسیٰ ہونے پر کوئی دلیل ہے نہ اپنے مہدی ہونے پر کوئی دلیل ہے، ایسا شخص جو اسلام کے ایک بنیادی کھلا کھلا عقیدہ جیسے دن کا سورج صاف صاف ہے، ایسا عقیدہ ہے کہ آسمان سے عیسیٰ علیہ السلام اتریں گے، چھوٹے بچے کو مکتب کے معلوم ہے، لیکن جب وہ آ کر کہتا ہے شکیل بن حنیف کے عنوان سے کہ میں عیسیٰ ہوں، میں مہدی ہوں، تو اس کو بھی کچھ ماننے والے مل جاتے ہیں. عجیب ہے. اور اس ملک میں ان ماننے والوں کی تعداد 40,000 تک چلی جاتی ہے. اور تعجب ہے، ایک شخص ناروے میں بیٹھ کر آواز لگاتا ہے کہ میں مسیح ہوں، میں عیسیٰ ہوں، میں مہدی ہوں، اور یہاں ہندوستان کے گلبرگہ جیسے شہر کے اندر 200 لوگ اس کو عیسیٰ ماننے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں جو فل ایجوکیٹڈ ہیں. 200 لوگ. کیا ہو رہا ہے؟ کس رخ پر ہیں؟ ایسے لوگ جن کی تعلیم ہے، جن کی صلاحیتیں، جن کے پاس ہوشیاری ہے، عقل ہے. ایک شخص اپنے آپ کو قادیان سے لے کر چلتا ہے اور نئے مذہب کی بنیاد رکھتا ہے اور اپنا مذہب قادیانیت کے عنوان سے چلاتا ہے اور ہندوستان بھر میں ہزاروں اور سینکڑوں لاکھوں لوگ اس کے بھی ماننے والے اور فالوورز ہو جاتے ہیں. عجیب ہے. جس شکیل کی بات میں آپ سے کر رہا ہوں، جس نے اپنے آپ کو عیسیٰ کہا، مہدی کہا، اس شکیل کا فتنہ کسی اور شہر کا نہیں، آپ کے شہر میں اس کے ماننے والے لوگ موجود ہیں، اس کے ماننے والے موجود ہیں. جب ایک کھلی کھلی بات ہے کہ قرآن اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لازم ملزوم چیز ہیں، آپ ہی کے شہر میں ایسے لوگ موجود ہیں جو اپنے آپ کو اہل قرآن کہہ کر حضور کی سنت کا اور حدیثوں کا انکار کر رہے ہیں، صاف کہہ رہے ہیں کہ قرآن کافی ہے، ہمیں حدیث کی ضرورت نہیں ہے، صاف کہہ رہے ہیں. وہ اپنے واٹس اپ گروپس چلاتے ہیں، صاف صاف آپ کو جوائن کرتے ہیں، آپ کو شیئر کرتے ہیں، اور کوئی ایسا فرد نہیں ہے جو اتنا ہی کہہ دے کہ صاحب یہ غلط ہے. اور جب وہ یہ کہتے ہیں کہ صرف قرآن کافی ہے، نبی کی ہم کو ضرورت نہیں ہے، تو پھر تعجب کی بات یہ ہے کہ ایسا شہر اور ایسا علاقہ جو مسلمانوں کی کثرت آبادی کا علاقہ اور مسلمان علماء، دعوت کی محنت، جماعت اسلامی، یہ تنظیم، وہ تنظیم، ساری تنظیموں کی محنتوں کے علاقے ہیں، ایسے علاقوں میں بھی ایسے لوگوں کو ان کے نعرے پر کچھ چاہنے والے مل جاتے ہیں. کیا عجیب بات ہے. اب اس کو آپ سادگی کا نام دو، یا اس کو آپ بیوقوفی کا نام دو، یا اس کو آپ احمقانہ پن کا نام دو، یا اس کو آپ مادیت کے اندر مادیت کے نشے میں پڑھنے والوں کا نام دو، یا اس کو آپ انانیت میں مبتلا لوگوں کا نام دو، لیکن کچھ نام دے دو اور یہ سمجھو کہ اس وقت امت فتنوں کا شکار ہے. ایسا نہیں ہے کہ سب ہرا ہرا باغ ہے، نہ کہ جیسے ایک بڑے آبادی کے اندر، زبردست مسلم آبادی کے اندر شکیل بن حنیف کے ماننے والے آ سکتے ہیں،
کھڑکپور جیسے علاقے کے اندر 8 سے 10 لوگ اہل قرآن ہو سکتے ہیں اور دعویٰ کر سکتے ہیں کہ ہمیں حدیثوں کی ضرورت نہیں ہے اور ہمارے لیے قرآن کافی ہے، تو پھر مسلم معاشرہ جا کدھر رہا ہے؟ ہم کس خوش فہمی میں زندگی گزار رہے ہیں؟ ایک صاف صاف بات تھی، قرآن پاک جس کا اعلان کر رہا، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اعلان جن کے لیے ہو رہا، وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن الله. یاد رکھنا، جو شخص اپنے آپ کو اہل قرآن کہتا ہے، جو شخص اپنے آپ کو حدیث کا منکر کہتا ہے، وہ شخص اصل میں قرآن کا منکر ہوتا ہے. وہ حدیث کا منکر نہیں، وہ قرآن کا منکر ہے. اور ہر باطل فتنہ اوپر چڑھتے چڑھتے اجماع کو انکار کرے گا، حدیث کا انکار کرے گا، اور ایک دن اس پر آئے گا کہ وہ قرآن کا بھی انکار کرے گا، یا پھر قرآن کو اپنی مرضیات کے مطابق ڈھالنے کی کوشش کرے گا، اپنی خواہشات اس قرآن سے نکالنے کی فکر کرے گا. عہد اسلام میں اس لائن کے فتنے ہر زمانے میں رہے ہیں. لوگوں کے ذہنوں کو خراب کرنے والے ایسے مولوی بھی ان کو ملے ہیں اور ایسے جانشور بھی ان کو ملے ہیں، جو اپنے سوٹ بوٹ اور اپنے جبے اور دستار کے اندر آ کر انسانوں کو جنہوں نے تباہ کیا ہے. اس لیے اس بات کو ذہن میں رکھنا چاہیے اور ایسے لوگوں کو سمجھانا چاہیے اور ایسے لوگوں کا تعاقب کرنا چاہیے، ان کی فکروں کی اصلاح کرنے کی ضرورت ہے. یہ کیا کر رہے ہو؟ اپنے اسلام سے، اپنے دین سے، اپنے کلمے سے ہاتھ دھو رہے ہو. قرآن اللہ کی کتاب ہے، یقیناً اللہ کی کتاب ہے، ایک جامع کتاب ہے، ایک بہترین دستور حیات اور منشور حیات ہے، ایک کامل اور مکمل کتاب ہے. لیکن اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ یہ کتاب کافی ہے، ہمیں نبی کی ضرورت نہیں ہے، نبی کے صحابہ کی ضرورت نہیں ہے. قرآن خود کہہ رہا ہے وَمَا أَرْسَلْنَا مِن رَسُولٍ إِلَّا لِيُطَاعَ بِإِذْنِ اللَّهِ. ترجمہ آپ دیکھیں، ہم نے جو کوئی رسول بھیجا اسی لیے بھیجا کہ اللہ کے حکم سے اس رسول کی اطاعت کی جائے. وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ. ہم نے آپ پر یہ قرآن اتارا ہے اس لیے کہ آپ لوگوں کو اس قرآن کی تشریح کر کے سمجھائیں. مَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوهُ. جو تمہیں رسول دے دیں وہ لے لو، جس سے تمہیں رسول منع کریں اس سے رک جاؤ. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. بے شک تمہارے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ایک بہترین نمونہ اور آئیڈیل ہے. زندگی گزارنے کا ہر طریقہ تمہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں مل جائے گا. اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول. اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم. اب اعلان کر دیجئے سب کے سامنے، اگر اللہ کی محبت چاہتے ہو، اللہ سے ملنا چاہتے ہو، تو نبی کی اتباع کرو، اللہ تم سے محبت کرے گا. کیا ہے یہ سب؟ یہ سب کیا ہے؟ قرآن کی اتنی واضح واضح احکامات اور قرآن کے اتنے واضح واضح ارشادات. یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم فان تنازعتم فی شیء فردوه الی اللہ والرسول ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الاخر. اے ایمان والو، اللہ کی اطاعت کرو، اس کے رسول کی اطاعت کرو، اور علماء کی اور حکام وقت کی اطاعت کرو. اگر کسی چیز میں نزاع پیدا ہو جائے تو اس بات کو لوٹاؤ الی اللہ والرسول، اللہ کی طرف، اس کے رسول کی طرف. یہ نہیں کہا کہ اللہ کی کتاب کی طرف، اس کے رسول کو چھوڑ دو. معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ سے یمن بھیجے جا رہے ہیں، حضور کہہ رہے ہیں معاذ کیسے فیصلہ کرو گے؟ اللہ کے نبی سے حضرت معاذ کہہ رہے ہیں اللہ کی کتاب میں دیکھوں گا، اگر اللہ کی کتاب میں کوئی فیصلہ تمہیں نظر نہ آئے تو کیا کرو گے؟ حضور آپ کی سنتوں میں، آپ کی روایتوں میں دیکھوں گا، اگر میرے معاملات اور میری حدیثوں اور سنتوں میں بھی تمہیں کوئی مثال اس کی نہ ملے تو کیا کرو گے؟ حضور میں اجتہاد کروں گا قرآن اور آپ کی زندگی کو جوڑ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا دے رہے ہیں الحمدللہ الذی وفق رسول رسول اللہ لما یحب و یرضا. اے اللہ تیری تعریفیں ہیں
تو نے میرے اپنے رسول کے قاصد کو اس چیز کی توفیق دی جس سے تو پسند کرتا اور جس سے تو خوش ہوتا ہے. حدیث کا انکار اسلام کا انکار ہے, اور یہ فتنہ معتزلہ سے چلتے ہوئے ایک باضابطہ فرقے کی شکل اس نے اختیار کی ہے اس زمانے کے اندر. یہاں سے کچھ سال پہلے سر سید احمد خان کے ذریعے سے اس ملک کے اندر اس فتنے کو تھوڑا سا پروان ملا, معذرت کے ساتھ, بلکہ معذرت کی کیا بات ہے, صاف صاف بات ہے, کھلی کھلی بات ہے. اور مصر کے اندر طہا حسین, احمد امین اور محمد عبدہ, یہ اس فتنے کے بڑے زبردست زبردست اس کے داعی بنے. سر سید احمد خان نے انکار حدیث کا اعلان نہیں کیا, لیکن اپنے عملوں کے ذریعے سے اور اپنی نظریات کے ذریعے سے انہوں نے یہ بات چلائی. آدمی کے محاسن, آدمی کی اچھائیاں اپنی جگہ پر, لیکن بہرحال وہ انسان ہے اور انسان سے غلطیوں کا ہونا ایک یقینی بات ہے. اور پھر اس فتنے کو اور اس عنوان کو اور اس عقیدے کو عبداللہ چکڑالوی کے ذریعے سے ایک طاقت ملی, اور پھر اس زمانے میں غلام احمد پرویز کے نام سے اس فتنے کا ایک باضابطہ عنوان بنا, طلوع صبح کے نام سے ایک نیا فرقہ وجود میں آیا جس نے اعلان کیا کہ صاحب ہمیں قرآن کافی ہے, حدیث کی ضرورت نہیں ہے, حسبنا کتاب اللہ, اللہ کی کتاب ہمارے لیے کافی ہے. اور اللہ کی کتاب ہمارے لیے کافی ہے کہنے کا مطلب یہ ہوا کہ پانچ وقت کی نماز اس قرآن میں نہیں ہے تو اس کو پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے, صرف دو نمازوں کا تذکرہ ہے, فجر اور عشاء پڑھو. اس قرآن کے اندر زکوٰۃ کا کوئی عنوان تفصیلی اعتبار سے موجود نہیں ہے, اس لیے زکوٰۃ بھی کوئی حیثیت نہیں رکھتی. اس قرآن کے اندر روزے کا کوئی عنوان تفصیلی اعتبار سے موجود نہیں ہے, اس لیے روزہ بھی کوئی حیثیت نہیں رکھتا. اس قرآن کے اندر قربانی کا کوئی تفصیلی حکم موجود نہیں ہے, اس لیے قربانی تو یہ علماء کی اپنی اپج ہے, مولویوں کا اپنا دھندا ہے. یہ جملے ہیں, صدقات اور نوافل صدقات اور اس کے علاوہ کے حج, یہ ساری کی ساری وہ بنیادیں ہیں جس کے جنازے اس طبقے نے نکال دیے. جو دو وقت کی نماز پڑھتا ہے, آپ ان سے بحث کرو تو کہے گا پانچ وقت کی نماز, قرآن سے ثابت کر کے بتاؤ. اور عقل کے اندھے ہم بھی ایسے ہیں کہ قرآن کے اندر پانچ وقت کی نمازیں تلاش کرنے بیٹھے رہتے ہیں. لا حول ولا قوۃ الا باللہ. ایک آدمی اگر کسی چیز کو مانتا ہے تو اس کی بات کی دلیل نہیں ہوتی کہ آپ بھی اس کو مانیں اور دوسری چیزوں کو چھوڑ دیں. بنیادی بات تو یہ ہوگی کہ قرآن کیا, یہ بات صحیح ہے کہ قرآن کافی ہے, حدیث کی ضرورت نہیں ہے. سب سے پہلی بات, بنیادی بات تو یہ ہے. اور اگر اس سلسلے میں بنیادی طور پر تحقیق کی جائے تو یہ فتنہ ابتدا سے چلتا ہوا آیا. آج باضابطہ ایک فرقے کی شکل اس نے لے لی, اور تعجب امت پر کہ ایسا کہنے والوں کو بھی ماننے والے مل رہے ہیں. عجیب ہے, نبی کا انکار کرنے والے, نبی کی باتوں کا انکار کرنے والوں کو بھی ماننے والے مل رہے ہیں. امت کس سطح پر اپنے دین اور اپنے فکروں کے اعتبار سے گری ہے, اس پر ماتم کرنے کے علاوہ کچھ نظر نہیں آتا. مسلم معاشرہ تو ایسے فتنوں کو جگہ نہیں دیتا, ایسے نظریات کو جگہ نہیں دیتا, ایسی سوچ والوں کو برداشت نہیں کرتا, ایسی فکر رکھنے والوں کو ایک ان کا پوچھنے والا نہیں ملتا, ایک ان کی طرف جھانکنے والا نہیں ملتا. لیکن اگر سب سے بڑی وجہ کوئی ہے تو وہ ہمارے علم کی کمی ہے, ہماری اپنی جہالت ہے, ہمارا اپنا علماء سے رابطے کی کمزوری ہے. اور اس کمزوری کی وجہ سے ہر فتنہ ہمیں متاثر کرتا ہے, ہر دعوت ہمیں اپنی طرف متوجہ کرتی ہے, ہر نعرہ ہمیں اچھا لگتا ہے, کیونکہ دنیا میں ہر نیا نعرہ, ہر فتنہ خوبصورت لباس پہن کر آیا ہے. ہر فتنے نے نئی نئی باتیں اپنی دلیلوں کے طور پہ رکھی ہیں. انسانیت کے دگمراہ کرنے کے لیے جتنے فتنے اس دنیا میں آئے ہیں, ان فتنوں نے خوبصورت لباس, خوبصورت انداز, خوبصورت گفتار اور رفتار کے ذریعے سے انسانوں کو تباہ کیا ہے. اس لیے اس وقت اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے. آپ کے اپنے شہر میں ایسے لوگ ہیں جو اپنے آپ کو اہل قرآن کہتے ہیں, جو کہتے ہیں کہ حدیث کافی ہے, حدیث کی ضرورت نہیں ہے, حدیث بات کی بنائی ہوئی چیز ہے,
اور یہ ساری کی ساری جو باتیں کرتے ہیں یہ ساری کی ساری باتیں یا تو جہالت ہے یا علم کی کمی ہے یا پھر کوئی بڑی لالچ ہے جو ایسے لوگوں کو عام طور پر ملی جاتی ہے. باطل تو اس بات کی کوشش کرتا ہی ہے کہ ایسے سر پھرے اور ایسے من چلے ان کو ملیں جن کو وہ کچھ ترغیب دے کر کچھ تحریض کر کے کچھ ذرا دھمکا کر کچھ مالی تعاون ان کے سامنے رکھ رکھ کر امت کے اندر فتنے ان کے ذریعے سے چلوائے. اس لیے ایک بات صاف صاف ہے, میں نے دلائل قرآن سے دیے. قرآن کیا کہہ رہا ہے آپ اس کو سمجھو. چلو مانا آپ اہل قرآن ہیں تو قرآن آپ کو اللہ کے نبی کی اطاعت کا حکم دے رہا ہے, قرآن آپ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پابندی کا حکم دے رہا ہے, قرآن آپ کو نبی کی بات ماننے کا حکم دے رہا ہے. عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عادت تھی, اور ایسا نہیں ہے کہ حدیث بعد میں لکھی گئی, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے ہی حدیثوں کے لکھنے کا نظام چل رہا تھا. عمرو بن العاص رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو کوئی بات کہتے تھے میں اسے لکھا کرتا تھا. کچھ لوگوں نے آ کر مجھ سے کہا عمر کیوں ایسا کرتے ہو اور کیوں ایسا لکھ لیتے ہو, حضور کی ہر بات مت لکھا کرو, حضور کبھی غصے میں ہوتے ہیں کبھی خوش ہوتے ہیں, اور آدمی غصے میں کچھ کہہ دیتا ہے خوشی میں کچھ کہہ دیتا ہے, حضور کی ہر بات مت لکھا کرو. میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا, میں نے کہا حضور میں آپ کی ہر بات لکھتا ہوں چاہے غصے والی ہو چاہے خوشی والی ہو, کیا میں ایسا نہ کروں؟ عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضور نے کہا اے عمر واللہ والذی بعثنی بالحق ما خرج منها الا حق. اپنے منہ کی طرف اشارہ کر کے حضور نے کہا اے عمر کان کھول کر سنو, جس ذات نے مجھے حق کے ساتھ بھیجا ہے اس زبان سے نہ غصے کبھی خوشی کبھی غصہ اور کسی بھی کیفیت میں حق کے علاوہ آج تک کچھ اور نہیں نکلا ہے. لکھا کرو, کیفیت انسانوں پر پڑتی ہے, نبی اس سے متاثر نہیں ہوتا, انسان ہوتا ہے. جس ذات کے بارے میں جس کی زبان پر قرآن کہہ رہا ہو وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى, ہمارا نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی خواہش سے اپنے دل سے کچھ نہیں کہتا ہے, وہ جو بھی کہتا ہے ہم کہلاتے ہیں. محمد کی زبان پر اللہ خود بولتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. ان الفاظ کو اس زندگی کو مجروح کر دیا جائے کھلا کھلا. ہاں اگر یہ کرنے والے ایسے علاقے میں ہوتے جہاں پر دین کی کمزوری ہے, جہاں علماء نہیں ہیں, یہ تحریکیں نہیں ہیں, یہ محنتیں نہیں ہیں, تو سمجھ میں آنے والی بات تھی کہ صاحب یہ تو گمراہی والا علاقہ, پسماندہ علاقہ, بنجر علاقہ تھا, لوگوں نے ان کے پیچھے اپنے آپ کو ڈال دیا, ان کو پتہ ہی نہیں تھا. افسوس تو یہ ہے کہ پڑھے لکھے علاقوں میں, جاننے والے علاقوں میں ایسے لوگ موجود ہیں. افسوس تو یہ ہے اور تعجب تو اس پر ہے, اور اس پر بھی تعجب ہے کہ ایسے نعروں پر بھی لوگ ان کے فالوورز بن جاتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا, سنو ترمذی میں روایت ہے, الا وانی قد اوتلت الکتاب ومثله معه, اللہ نے مجھے کتاب دیا ہے اور اس کتاب کی طرح اس کا مثل میری زندگی اور احادیث بھی دی ہیں. الا یوشک رجل شبعان علی اریکتی, ایک زمانہ آئے گا, حضور نے کہا تھا ایک زمانہ آئے گا تمہارے اندر ایک موٹا مستنڈا اپنے تکیے پر ٹیک لگا کر بیٹھے گا, اور جب اس کے سامنے میری حدیثیں آئیں گی تو کہے گا ہمارے لیے تو کتاب قرآن کافی ہے, جو اس میں حلال ہے وہ حلال ہے, جو اس میں حرام ہے وہ حرام ہے, ان حدیثوں کو ہم نہیں مانتے. حضور نے کہا تھا ایک وقت آئے گا میری امت پر ایسے بھی فتنے اٹھیں گے جو میری باتوں کا انکار کریں گے, میری احادیث کا انکار کریں گے, اس کا مذاق بنائیں. تو مذاق بن رہا ہے, اس وقت امت اس مرحلے سے بھی گزر رہی ہے. اس لیے مسلمان ایک چوکنا ہوتا ہے, چوکنا وہ صرف خوش فہمیوں کا چشمہ اپنے آنکھوں پہ لگا کر زندگی نہیں گزارتا, بلکہ وہ حقائق سے بھی باخبر ہوتا ہے, بازو بازو کے مسائل سے بھی باخبر ہوتا ہے, وہ اوپر نیچے کے مسائل سے باخبر ہوتا ہے.
اتقوا فراسة المؤمن فإنه ينظر بنور اللہ کا حکم دیا گیا تھا کہ مومن کی فراست سے ڈرو وہ اللہ کے نور سے دیکھتا ہے کہاں گئی وہ فراست سمجھ میں نہیں آتا کہاں چلی گئی اس وقت ایک طبقہ کام کر رہا ہے آپ کے اپنے شہر کے اندر یہ کام کر رہا ہے میں صاف صاف کہوں میں ڈھکے چھپے الفاظ میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ بہت ہو گیا چھپا چھپا سارا کھلا کھلا معاملہ ہے کئی واٹس اپ گروپس کے اندر کئی نظریات کے اندر کئی تحریکوں کے ذریعے سے لٹریچرز کے ذریعے سے ذہن سازی کا ایک کام ہو رہا ہے کہ صاحب قرآن کافی ہے حدیثوں کی ضرورت نہیں قرآن کافی ہے حدیثوں کی ضرورت نہیں اور لوگ متاثر ہوتے جا رہے ہیں اور لوگ ان کی بات کو قبول کر رہے ہیں حالانکہ ان ساری حدیثوں کے خلاف ان کی زندگی جا رہی ہے حضرت عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تھا جو شخص اپنے عقل کا پابند ہوتا ہے اور اپنے عقل کے پیچھے اپنے دماغ کو اپنی زندگی کو ڈالتا ہے وہ نبی کی زندگی کا انکار کرتا ہے حدیثوں کا انکار کرتا ہے تو عمر بن خطاب کہہ رہے ہیں وہ نبی کی زندگی کا انکار کرتا ہے حدیثوں کا انکار کرتا ہے اس لیے کہ اس کی زندگی اور اس کی خواہشات اور اس کی آرزوؤں اور تمناؤں کو پورا کرنے کے لیے سب سے بڑی رکاوٹ اگر کوئی چیز بنتی ہے تو وہ حدیثیں بنتی ہیں حدیث بنتی ہے رکاوٹ اس کے لیے حدیث کہتی ہے اسے یہاں رکو یہاں رکو یہاں رکو یہاں رکو قرآن تو اصول کی کتاب ہے متن ہے اس کی تشریح احادیث پاک کے ذریعے سے ہوگی اور کئی ایسے مواقع خود صحابہ کرام رضی اللہ عنہ اجمعین پر آئے ہیں جن کے سامنے قرآن اترا قرآن کو پڑھ کر بھی قرآن کی مفہوم وہ صحابہ نہیں سمجھ پائے اور ایک نعرہ ہے کہ صاحب ڈائریکٹ قرآن کو ہم سمجھ لیں نبی کی ضرورت نہیں ہے صحابہ کی بھی ضرورت نہیں یہ رمضان آ رہا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ پر حضور پر پہلے جو روزے کا نظام تھا وہ نظام یہ تھا کہ افطار کر لو اور افطار کے بعد جب تک نیند ہوشیار ہے جب تک جاگے ہوئے ہو تب تک کھا پی سکتے ہو لیکن جیسے ہی نیند لگ گئی اب دوسرا روزہ شروع ہو جائے گا بڑے مسائل صحابہ کے سامنے آئے دن بھر کے تھکے ہوئے مغرب کی نماز پڑھ کے کچھ کھایا عشاء کے ارادے سے کچھ لیٹا کے نیند لگ گئی کل کا روزہ شروع ہو گیا اس سارے مسئلے کو ختم کرنے کے لیے پھر حکم دیا گیا کہ ٹھیک ہے اب روزے کی مدت ہم طے کرتے ہیں اتم الصیام الی اللیل حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الاسود من الخیط الابیض من الاسود من الخیط الاسود یہ آواز دی گئی کہ صبح کی سفیدی سے رات کی تاریکی تک روزہ رکھو اور قرآن اترا کہ جب تک کہ سفید دھاگا کالے دھاگے میں سے نکل نہ جائے اس وقت تک سحر کھاؤ اور جب تک کہ کالا دھاگا سفید دھاگے میں ظاہر نہ ہو جائے اس وقت تک سحر روزہ رکھو پھر افطار کر سکتے ہو اس دھاگے کا مطلب یہ تھا کہ وہ جو سفیدی اوپر آتی ہے افطار صبح کے وقت ایک لائن کی طرح نکلتی ہے وہ ظاہر ہو جائے تو سحر کا وقت ختم ہو گیا اور جب وہ تاریکی کا کالا پٹا آسمانوں پہ پھیلتا ہے وہ ظاہر ہو جائے تو افطار کا وقت شروع ہو گیا لیکن ایک صحابی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس قرآن کی آیتوں کو سن کر گھر پر آئے اور دو تاگے لے کر آئے ایک سفید اور ایک کالا اور اس کو اپنے تکیے کے نیچے رکھا اور رات میں سو گئے کہ جب کالا دھاگا نکلے گا اٹھ کر سحر کروں گا اور ساری رات پریشان کہ آخر یہ کب نکلے گا آخر یہ کب نکلے گا آخر یہ کب نکلے گا یہ سفید دھاگے میں سے کالا دھاگا کب نکلے گا جب وہ نکلا ہی نہیں پریشان ہو گئے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور حضور سے کہا حضور وہ تکیے کے نیچے سے کالا دھاگا سفید میں سے نکلتا ہی نہیں ہے حضور نے کہا بھائی قرآن کا مطلب یہ نہیں ہے قرآن کا مطلب یہ دھاگے نہیں ہے وہ ہے آسمان کی ایک ڈوری جو سفیدی کے چکر میں ظاہر ہوتی ہے صحابہ کرام رضی اللہ عنہ مجمعین نے قرآن کے احکامات کو پوچھا حضور سے حضور اس کا مطلب کیا حضور اس کا مطلب کیا حضور اس کا مطلب کیا جن کے سامنے قرآن اترا وہ سمجھنے کے لیے نبی کے محتاج ہوئے اور 1400 سال بعد والا کہے کہ ہمیں نبی کی بھی ضرورت نہیں ڈائریکٹ ہم سمجھ لیں گے کیا ہمیں اس پر اعتماد نہیں مفتی محمود الحسن صاحب گنگوہی رحمتہ اللہ علیہ سے کسی ایسے ہی سرپرے نے پوچھا کہ صاحب جب قرآن کافی ہے تو حدیث کی کیا ضرورت جب قرآن کافی ہے تو حدیث کی کیا ضرورت بڑا اچھا عنوان ہے قرآن ہمارے لیے کافی اچھی بات ہے
صاحب جب قرآن کافی ہے تو حدیث کی کیا ضرورت؟ مفتی محمود الحسن صاحب نے بڑا پیارا جواب دیا، کہا کہ ہاں بھائی جب اللہ کافی ہے تو نبی کی کیا ضرورت؟ اللہ ہی ہدایت دے دے نا، ہدایت کس کے ہاتھ میں؟ اللہ کے ہاتھ میں، تو اللہ خود ہدایت دے دے، نبی کو کیوں بھیجا اللہ نے؟ کیا اللہ نبی کا محتاج ہے؟ نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، وہ اس کا محتاج نہیں ہے. تو جیسے اللہ کافی ہے، نبی کی کوئی ضرورت نہیں، تو ٹھیک ہے قرآن کافی ہے، سنتوں کی کوئی ضرورت نہیں، حدیث کی کوئی ضرورت نہیں. اس طرح کے مسائل اس وقت امت میں پنپ رہے ہیں، کبھی شکیلی کا فتنہ، کبھی غلام احمد قادیانی کا فتنہ، کبھی احمد مہدی کا فتنہ، کبھی کدھر سے کبھی کدھر سے، اور یہ واٹس اپ اور ملٹی میڈیا نے اور نیٹ نے تو ہر فتنے کو ہر گھر پہنچایا ہے. اس کے ماننے والے مل رہے ہیں. شکیل بن حنیف سے متاثر ہونے والے لوگوں کی تعداد آئی کہ اس ہندوستان بھر کے اندر خالی صرف ہندوستان کے اندر 40,000 لوگ اس سے متاثر ہیں. مجھے تو تعجب ہوتا ہے کیسے ہوگا، اس امت کا کیا حال ہوگا. ایک شخص احمد عیسیٰ اپنے آپ کو ناروے میں بٹھا کر، پاکستان کا ناروے میں بیٹھ کر آواز لگاتا ہے کہ میں عیسیٰ ہوں، میں آ چکا ہوں، اور گلبرگہ جیسے عظیم الشان شہر کے اندر 200 ویل ایجوکیٹڈ ٹیچر، پروفیسر، ڈاکٹر اس کو ماننے والے بن جاتے ہیں. کیسے ہو؟ پہلے قرآن کا بھی مسئلہ ایسے ہی چل رہا ہے. کھڑک پورے کے آپ کے علاقے میں 8-10 لوگ ایسے ہیں جو اپنے آپ کو اہل قرآن، اور پتہ نہیں کہاں کہیں ہوں گے. جہاں کا میں نام لے رہا ہوں اس کا مطلب پورا علاقہ بدنام نہیں کرنا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ واضح ہو، صاف صاف ہو یہ چل رہا ہے، اور امت اس سے متنبہ ہو، ہوشیار ہو کہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا ہے. اور اس سارے کے سارے فتنے کی سب سے بڑی وجہ جو نظر آتی ہے وہ واٹس اپ پر اور نیٹ پر چلنے والے وہ ساری سائٹس اور وہ سارے کے سارے میسجز ہیں جو بغیر کسی تحقیق کے چلتے ہیں اور ہم بھی چلاتے ہیں. ایک سروے کیا گیا کہ واٹس اپ کی انٹرنیٹ پر جتنی وہ سائٹس موجود ہیں جو اسلامی سائٹس کہلاتی ہیں، اگر وہ 100 سائٹس ہیں تو اس میں 60% سائٹس وہ ہیں یا 60 سائٹس وہ ہیں جو یہودیوں کی ایجاد کردہ اور ان کی بنائی ہوئی. انٹرنیٹ سے مسلمان بنتے بیٹھے ہوئے ہیں بہت سارے، واٹس اپ سے مسلمان بنتے بیٹھے ہوئے بہت سارے، اور دین سیکھ رہے ہیں بہت سارے ان سائٹس کے ذریعے سے اور ان ویب سائٹس کے ذریعے سے. ہاں ٹھیک ہے، جو مستند ہے، جہاں معتبر ہے، اچھی بات ہے، دیکھو ٹھیک ہے، لیکن اس تحقیق کی بھی ضرورت ہے. آیا تھا میں نے سینڈ کر دیا، آیا تھا میں نے سینڈ کر دیا، آیا تھا میں نے سینڈ کر دیا. لا حول ولا قوت الا باللہ، کفا بالمرء کذبا ان یحدث بکل ما سمع. بخاری میں حضور فرما رہے ہیں آدمی کے جھوٹا ہونے کے لیے کافی ہے، اور اس کے جھوٹا ہونے کے لیے اتنی دلیل کافی ہے کہ جو سنے جو پڑھے آگے بھیجتا چلا جائے، سناتا چلا جائے. تحقیق کریں، آنکھوں پہ یہ پردے نکالیں خوش فہمیوں کے، اور ذرا حقائق کو دیکھیں کیا ہو رہا ہے اور کیا نہیں ہو رہا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے.